بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ذوالقار اب ہم اس وقت موجود ہیں حضرت بکر بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر انوار پر، جو امیر المومنین مولا علی مشکل کشا حیدر کرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرزند ارجمند کہلائے جاتے ہیں، ان کے دربار میں ہم حاضر ہیں. حضرت بکر بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فرزند مولا کائنات کے ہی حوالے سے یہاں پر معروف ہیں، اور آج کی ہماری نجف اشرف سے لے کے بغداد تک کے راستوں میں جو زیارتیں تھیں اس کی یہ آخری زیارت ہے. اس کے بعد انشاءاللہ ہم بغداد مولا حضرت غوث پاک کی بارگاہ میں پہنچیں گے. آج 2021 میں ہم اس مقام پر موجود ہیں. بزم امیر خسرو کی جانب سے یہ قافلہ اب بغداد القدس کی جانب روانہ ہے، اور انشاءاللہ ہم نے مغرب کی نماز یہاں ادا کی ہے، عشاء کی نماز دربار غوث الورا میں جو ہے وہ ادا کریں گے. بزم امیر خسرو کی پیش سے آپ سبھی احباب کے لیے دعا گو ہیں. اللہ کریم آپ سب دیکھنے والوں کو بھی دارین کی سعادت عطا فرمائے، دین اور دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے.